نحمده و نصلي و نسلم على رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وان ان تعفوا وتصفحوا وتغفروا ف ان غفور الرحیم صدق الله العظیم محترم ساتھیو السلام علیکم ورحمت اللہ اج ہم بیوی بی کا تیسرا حق بیان کریں گے عورت کو اللہ تعالیٰ نے عقل کے اعتبار سے کمزور پیدا کیا ہے عورت عقل کے اعتبار سے کمزور بھی ہے اور نہایت جذباتی بھی ہے اس لیے صبر و سکون رحمت و شفقت اور دلسوزی کے ساتھ اس کو سدھارنے کی کوشش کرنی چاہیے شوہر کو چاہیے کہ وہ صبر و ضبط سے کام لیتے ہوئے عورت کے ساتھ زندگی گزارے ایک دوسرے کے ساتھ درگزر سے کام لے جب انسان غیروں کو معاف کر دیتا ہے تو اپنوں کو تو جلدی معاف کر دینا چاہیے پھر خاون یہ بھی سوچے کہ اس بیوی نے میری خاطر جوانی قربان کر دی اپنا سب کچھ قربان کر کے میرے گھر کو اس نے آباد کیا اب اس کا حق تو یہ ہے کہ میں اسے معاف کر دوں اس کی ہر غلطی کو اللہ تعالیٰ کے لیے معاف کر دینا چاہیے جب آپ بیوی کو اللہ تعالیٰ کے لیے معاف کریں گے تو دیکھ کے آپ دیکھیں گے کہ اس کی برکت ہوگی لیکن آج کل خاون کا حال بہت برا ہے کسی کو تو کیا معاف کریں گے گھر میں بیوی کی بھی چھوٹی موٹی غلطی معاف نہیں کرتے اور دین اسلام کی تعلیم تو یہی ہے کہ گھر میں محبت کی فضا قائم رکھی جائے اگر ہم ان باتوں میں دلچسپی لیں اور اسلامی تعلیم کی روشنی میں زندگی گزارنے کا عزم لے کر اٹھ کڑے ہوں تو یہ بات کچھ دور نہیں کہ ہمارا گھر بھی جنت کا نمونہ بن جائے گا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن انطاف و تصفیو و تصف وط و فروف اگر تم عفو کرم در گزر اور چشم پوشی سے کام لوگے تو یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ نہایت ہی زیادہ رحم فرمانے والا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو عورت ٹیڑی پسٹی سے پیدا کی گئی ہے اور پسٹیوں میں سب سے زیادہ اوپر کا حصہ ٹیڑا ہے اس کو سیدھا کرو گے تو ٹوٹ جائے گی اور اگر اس کو چوڑ چوڑے رہو تو ٹیڑھی ہی رہے گی بس عورت کے ساتھ اچھا سلوک کرو لہٰذا اگر انسان گھر میں کوئی ناپسندیدہ چیز دیکھے یا بیوی سے کوتاہی ہو جائے مثلا اس نے کپڑے تیار کرنے تھے مگر وہ نہیں کر پائی کھانا تیار کرنا تھا وقت پر نہیں کر سکی کسی بچے کا کوئی کام سمیٹنا تھا نہیں سمیٹ سکی تو وہ سوچے کہ بیوی بھی ایک انسان ہے اگر وہ اچھے کام کرتی ہے تو اس سے اس قسم کی کوتاہیاں غلطی اور سستیاں بھی ہو سکتی ہے بہرحال خاون کو دل بڑا رکھنا چاہیے اور چھوٹی موٹی کوتاہیوں سے درگزر کرنا چاہیے اس لیے کہ دل جتنا بڑا ہوگا اتنا ہی انسان گھر کے اندر عظیم سمجھا جائے گا جب انسان کسی کی غلطی کا بدلہ لے سکتا ہے سزا دے سکتا ہے اور پھر اس کو معاف کر دے تو جس کو معاف کر رہا ہے اس کے دل میں کس قدر عظمت ہوگی اس شخص کی لہٰذا موٹ چھوٹی موٹی غلطیوں پر نصیحت تو کرنی چاہیے مگر ڈان ٹیبٹ ہر وقت ہر وقت نہیں کرنی چاہیے پھر ڈانٹ ٹیبٹ کی اہمیت ہی ختم ہو جاتی ہے بیوی سمجھ لیے کہ اس کا ہر وقت کام ہی یہی ہے اس کا تو کوئی اور کام ہی نہیں لہٰذا چھوٹی موٹی غلطیوں سے درگزر کرنا چاہیے مثلاً کہنے میں نمک زیادہ ہو گیا تو یہ کام تو کسی بھی انسان سے ہو سکتا ہے بلکہ اگر خاون کو کام کرنے کو کہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ دن میں دس غلطیاں کرے گا اور بیوی کو دس مرتبہ ڈانٹ ڈیبٹ کا موقع مل جائے گا جبکہ کہ بیوی بیچاری دس دن دس میں سے نو کام ٹیک کر کے دکھاتی ہے اور ایک کام میں غلطی ہوتی ہے تو خاون کو چاہیے کہ اس کو معاف کر دے اگر گھر کو چلانا ہے تو دل بڑا رکھنا ہوگا یہ دراصل ایک انگریزی مقولہ کا خلاصہ ہے کہ انگریزی کا ایک مقولہ ہے ٹو رن اے بگ شو ون شوڈ ہیو اے بگ ہرٹ چھوٹی موٹی غلطیوں سے درگزر کر دینے اور ان کو معاف کر دینے سے بیوی بچوں میں اعتماد زیادہ ہوتا ہے اور پھر وہ زیادہ محبت کرتے ہیں پیار سے سمجھان دینا چاہیے اس کا فائدہ زیادہ ہوتا ہے ایک بزرگ گزرے ہیں ان کے بارے میں بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ ان کو کسی نے خواب میں دیکھا کہ بڑے بڑے باغات میں ہیں تو پوچھا کہ کون سے عمل کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بخش دیا اور جنت عطا فرما دی فرمانے لگے کہ ایک مرتبہ گھر میں کچڑی بنی تھی مگر اس میں نمک زیادہ تھا میں نے دل میں سوچا کہ میری یہ بیوی بھی بی ایک انسان ہے اور انسان سے غلطی ہوتی رہتی ہے چنانچہ میں نے اس کو اللہ کی بندی سمجھ کر اور سر جگا کر اللہ تعالیٰ کی نعمت سمجھ کر اس کانے کو کا لیا پروردگار کو میرا یہ عمل پسند آیا کہ تو نے میری نعمت کی قدردانی کی اور میرے مخلوق کو معاف کیا تو تو اس بات کا مستحق ہے کہ میں بھی تجھے معاف کر دوں اور تجھے اور نعمت عطا فرماؤں تو اللہ تعالیٰ بڑا رحیم و کریم ہے ہمیں چاہیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے بیویوں کے ساتھ گھروں میں اف و کرم کی روش اختیار کرنے کی توفیق دے اور بیویوں کی کوتاہیوں نادانی اور سرکشیوں سے پوشی کرنے کی توفیق عطا فرمائے وما الا البلاغ